अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी तस्नीम फातिमा, कुछ पूछ लिया जाए पिछले क्लास के मुताल्लिक। जी मुफ्ती साहब, अच्छा, इंशाल्लाह। आमाल की कितनी किस्में हैं तस्नीम फातिमा, आप ही बताइए। अमाल की दो किस्में हैं अमाल की। कौन कौन सी? जी जाहिरी और बातिनी। जाहिरी और जाहिरी आमाल से क्या मुराद है? जाहिरी अमाल से मुराद ये है कि वो अमाल जिन्हें हम करें और कोई हमें देख सकता हो करते हुए, जैसे जिनका हमारे जाहिरी आज़ा से ताल्लुक है, हाथ पैर जी से, जिस्म से जो हम अमाल करते हैं वो जी जाहिरी अमाल में जी जी शुमार होते हैं। जी जी। जैसे नमाज, रोजा। जी, ये आमाल जिस फन में या जिस सब्जेक्ट में बयान किए जाते हैं, उस सब्जेक्ट या उस फन को क्या कहते हैं? जी उसे इल्म फिक़ह कहते हैं। इल्म फ़िक़ह। और उस इल्म फ़िक़ह में जो आमाल बताए जाते हैं उसको क्या कहते हैं? जी उन्हें अमाइल सॉरी मसाइल कहा जाता जी माशाअल्लाह। गुल सबा खातून, अब आप बताइए, क्योंकि ये तासुर होता है कि सब तो तस्नीम फातिमा बता देती हैं, दूसरे को बताने नहीं देती हैं, है ना। तो मैं नाम लेकर ही पूछ रहा हूँ, गुल सबा खातून आप बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बातिनी आमाल से मुराद क्या है? मुफ्ती साहब, बात नहीं माल वो काम मतलब जिनका ताल्लुक इंसान के मतलब अंदर वाले एजा मतलब जैसे दिल के साथ हो, हाँ, जैसे सब्र, शर्म, शुक्र। जी जी। बातिनी आमाल जिस फन में बयान किए जाते हैं उसे क्या कहते हैं गुलसबा खातून? उसे तसऊफ तसऊफ और तसऊक कहते हैं। तसव्वुफ और तरीक़त कहते हैं। और इन आमाल उन आमल को क्या नाम दिया जाता है? उन अमल को इखलाक नाम दिया जाता है। हाँ, अखलाक। इखलाक नहीं होता है, लफ्ज अखलाक होता है। क्या होता है? अखलाक। हाँ, इसी तरीके से अहकाम पढ़ते हैं, अहकाम, अखलाक है। चलिए, तो जाहिदा खातून बताएं, 7 बुनियादी ईमानियात क्या क्या हैं? जो 7 बुनियादी ईमानियात जिन पर ईमान रखना जरूरी है वो क्या है और कौन से? कनीज ज़ैनब बताएं, जायदा तो बोल नहीं रही। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बताइए। मुझे तो अरबी में तो याद नहीं है 7 बुनियादी। उर्दू में सुना दीजिए, कोई अर्ज की बात नहीं। ईमान लाना अल्लाह पर जी और अल्लाह के फरिश्तों पर, जी सॉरी उसके फरिश्तों पे, यही ना जी। होगा। हाँ, नहीं नहीं, बिल्कुल सही कह रही है, उसके यानी अल्लाह के या अल्लाह के, तो सही है, बिल्कुल कह। और उसकी किताबों पर, जी उसके रसूल पे, जी रसूल पर, जी और उसके कयामत की जी दिन पर। जी जी जी। और क्या है, और अच्छी बुरी तकरीर पर जो तकदीर नहीं, तकदीर। तकदीर है जी जी, अच्छी बुरी तकदीर पर, यानी जो कुछ अच्छा बुरा होता है वो अल्लाह के फैसले से होता है। जी। अल्लाह के और फैसले लास्ट का नाम तकदीर है। तकदीर है। जी। जी और लास्ट है मरने के बाद 2 बार जिंदा उठाए जाने पर। तस्नीम फातिमा से उम्मीद की जा सकती है कि वो अरबिक के साथ सुनाए। मुफ्ती साहब माजरत चाहती हूँ, मुझे भी अरबिक में तो याद नहीं है। अरे, ईमान मुफस्सल याद नहीं है आपको? मुफ्ती साहब, मुझे जी याद है। वैसे अच्छा नहीं, गुलसबा। मुकम्मल तौर पे याद नहीं है। मैं थोड़ा थोड़ा मिस कर जाती हूँ गलती अच्छा हमसे, गुलसबा बताएं, लेकिन देखिए पता गुलसबा सुना रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमनतु बिल्लाहि कमा हुआ बि अस्माइका व सिफातिही व कबीलतु जमीअ अहकामिहिम। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही।
ये पहला वाला ईमान मुजमल था और दूसरे वाला ईमान मुफस्सल था, लेकिन वो आपने अधूरा सुनाया है। जी मुफ्ती साहब सुना रहे, आमनतु बिल्लाहि व आमनतु मलाइकतिही। नहीं, आप बिल्कुल सही कीजिए, आमनतु है, सही कीजिएगा उसको, आमनतु। आमनतु हम्म बिल्लाहि व हम्म मलाइकतिही व हम्म कुतुबिही व हम्म रुसुलिही वल आखिरी वल हम्म कदरी हम्म खैरिही व हम्म शर्रिही हम्म मिनल्लाहि हम्म ताला हम्म। राशि व अदल मौत। हाँ, वो शीन नहीं निकालेंगे, वल बाफी सा है, वल बाफी बादल मऊ। जी माशाल्लाह। इंशा रोल नंबर 48 आप बताइएगा फिqh की तारीफ, फिqh की डेफिनेशन। आफरीन बता दें। आफरीन। एस के नागौर, नागौर भी बताएं। जी फिqh, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फिqh की तारीफ बताइए आप। मैं क्लास सुनी नहीं है हजरत, आज जरा वर्क था मुझे उसके लिए। अच्छा अच्छा, गुलिस्ता शेख बताएं, दलील शरई दलाइल कितने, अदिल्ले अरबा कितने। चलिए, हमारी निगाह तो तस्नीम मैं फातिमा बताऊं, पर ही 4 है। है। जी 4 है। चार, कौन कौन से। जी, एक किताबुल्लाह, किताबुल्लाह, सुन्नते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, और 3 उम्मत, है इजमाए कयास, उम्मत, और 4 है कियासे शरीयक है। क़ियास शरई। तस्नीम फातिमा आप शरीय। बताइए, क्या हर तरह का क़ियास शरई दलाइल में है या क़ियास शरई है। जी सवाल दोहरा दीजिए मुझसे साहब। क्या हर तरह का क़ियास दलाइल शरइया में दाखिल होगा या क़ियास शरई ही दाखिल होगा। मैं नहीं समझ पा रही सवाल आपका, मैं माफी चाहती हूँ। शरई दलाइल 4 हैं। जी सही दयाल 4 है। जी जी। उसमें से एक बताया गुलसबा खातून ने, कयास। तो बताइए, कयास के माने मैंने बताया था नापने के, अंदाजा करने के, तौलने के। तो हर तरह का नापना और तौलना यानी कयास शरई दलाइल में शामिल होगा या कयास शरई शामिल होगा। नहीं, हर तरह का तो नहीं होगा। हाँ, यही बताना आपको, अर्ज करना था कयास शरई, क्योंकि कयास एक एक ना अहल का होता है, एक ला इल्म और बे इल्म का कयास होता है। तो कयास से मुराद कयास शरई है। लेकिन आइए बताइए, इन चारों दलाइल से मसाइल को साबित करने वालों को क्या कहते हैं। जी फुकहा उन्हें फुकहा कहते हैं। फुकहा और कहते हैं। एक हो तो उसे क्या कहेंगे। होका। हाँ हाँ नहीं, एक हो तो उन्हें फकीह कहेंगे। हाँ, हाँ माशाअल्लाह, और बहुत सारे हों तो। फुकहा कहेंगे। फुकहा। अच्छा, इन शरई दलाइल से मसाइल साबित करना आम आदमी का बस की बात है या नहीं। नहीं ब- मुफ्ती साहब, आम आदमी आम की बस आदमी- की इतनी बात नहीं है। अच्छा माशाल्लाह, आप लोगों ने अच्छा बताया। अच्छा बताइए, अल्लाह ताला ने आदमी की हिदायत के लिए कितनी चीजें बनाई हैं। 3, 3 चीजें, कौन कौन सी। एक कुरान कुरान, और हम्म, सुन्नते दूसरा रसूल, सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि हिदायत वसल्लम और और असाक। हिदायती यफ्ता हिदायत असकास। याफ्ता लोगों में कुल नहीं, कितने लोग आते हैं और कौन कौन से आते हैं हिदायत याफ्ता लोगों में। ये 4 आते हैं। लोग कौन आते कौन से हैं, तस्लीम फातिमा। अम अंबिया, सिद्दीकीन, हाँ, शुहदा और सालिहीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चलिए, अब क्लास हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे ये पूछ लेते हैं कि हदीस और सुन्नत में फर्क क्या है। जी हदीस और हदीस हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर कौल, मतलब उनकी कही कही बात हदीस है। जी लेकिन सुन्नत वो अमल होता है जिस पर उनकी उम्मत भी अमल कर सकती है, जो उन्होंने अमल करके दिखाया। हाँ, काबिल इत्तिबा। मतलब काबिल इत्तेबा, जी जी, जिस पे अमल किया जा सके, काबिल इत्तेबा अमल सुन्नत कहलाएगा, बाकी हर बात हदीस।
اچھا میں گلستہ شیخ سے پوچھ رہا ہوں یا علینا سے پوچھ لوں. علینا آپ بتائیے کیا ہر حدیث سنت بھی ہوگی؟ کنیز زینب بتائیں کیا کیا حدیث سنت بھی ہوگی؟ نہیں. اور سنت حدیث ہوگی؟ جی. جی ماشاء اللہ. اچھا تو قابل عمل کیا ہے، سنت ہے یا حدیث؟ قابل عمل سنت تو کہتے ہیں، قول فعل اور تقریر کو سنت کہتے ہیں. نہیں، ہمیں کس چیز پر عمل کرنے کا حکم دیا گیا، حدیث پر یا سنت پر؟ سنت پر. اچھا اس سلسلے میں وہ حدیث سنائیے کوئی جس سے پتہ چلے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت پر عمل کرنے کا حکم دیا. اس سلسلے میں حدیث سنائیے. تسنیم فاطمہ آپ بتائیے. اچھا گل صبا آپ بتائیے. کچھ قبیلے والوں کو مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مطلب تم اونٹ کا مطلب دودھ اور مونٹ پیو، تو یہ مطلب ان کو کچھ بیماری تھی کھجلی وغیرہ کر کے، اسی لیے مطلب میں یہ چیز ہے اور مطلب سنت مطلب نہیں ہے. اس لیے حدیث کی مطلب کوئی بات مطلب حدیث سنت ہی ہمیں کرنے کے لیے کہا گیا. آپ نے بتایا صحیح، لیکن جو ہے ہمارے سوال کو نہیں پہنچ پائیں. ہم نے کہا کہ بھئی ہمیں حدیث پر عمل کرنے کا حکم نہیں دیا گیا بلکہ سنت پر عمل کرنے کا حکم دیا گیا. تو اس سلسلے میں کوئی حدیث بتائیے. حدیث بتائیں. ہاں دیکھیے میں نے آپ کو بتائی تھی علیکم بسنتی. جیسے میں بتاؤں صاحب، جی بتائیے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کی ہیں، یہ ان جی لیکن اور ہم لوگوں کو امت 4 کرنے کی میں مردوں کو صرف اجازت 4 دی شادیاں ہے. کرنے کا حکم ہے. جی ہاں. اسی دیکھیے طرح میں آپ کو یہ بتا رہا تھا، آپ لوگ سمجھ رہے کہ ہم لوگوں کو حدیث پر عمل کرنے کا حکم نہیں دیا گیا بلکہ سنت پر عمل کرنے کا حکم دیا گیا. دلیل کیا ہے؟ پیارے آقا کی یہ حدیث بہت چھوٹی سی آپ یاد کر لیجئے گا. علیکم بسنتی وسنتی خلفاء الراشدین، تم پر میری سنت اور خلفائے راشدین کی سنت پر عمل کرنا لازم ہے. آپ نے علیکم بسنتی کہا، بھی حدیثی نہیں کہا. سمجھ میں آ گیا؟ اور دوسرا قرآن کریم کی آیت ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. یہ ہر چیز کی حدیث ہر چیز کی دلیل قرآن سے ہو سکتی ہے. مثلا کوئی یہ کہے کہ قرآن سے دکھاؤ تو فوراً قرآن کی آیت پڑھے ما آتاکم الرسول فخذوہ کا مطلب یہ کہ جو رسول تم کو دے دیں یعنی عمل کرنے کے لیے کہیں تو اس کو لے لو یعنی عمل کرو. وما نہاکم عنہ، اور جس چیز سے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم روک دیں تو تم ان سے رک جاؤ. بہرحال ماشاءاللہ آپ نے صحیح سنایا. اب یہ تمہیدی کلاس میں سے آخری کلاس ہے، بس مجھے آپ کے سامنے کچھ آج ضروری باتیں بتانی ہیں، پھر انشاءاللہ نیکسٹ جو کلاس ہوگی اس سے باقاعدہ آپ کے سبق شروع ہو جائیں گے. شریعت کے احکام، شریعت کے احکام تقریباً 8 ہے. اس میں سے ایک فرض ہے، پھر فرض کی 2 قسمیں، فرض عین اور فرض کفایہ، پھر واجب ہے، پھر سنت ہے، پھر سنت کی 2 قسمیں، سنت موقدہ اور سنت غیر موقدہ، پھر مستحب ہے، پھر حرام ہے، مکروہ تحریمی، مکروہ تنزیہی اور مباح. مباح کہتے ہیں حلال کو، جائز کو. اب ان میں سے ہر ایک کی تعریف میں بتا رہا ہوں. تو شریعت کے احکام کتنی طرح کے ہیں؟ 8 طرح کے ہیں. اس میں سب سے پہلا ہے فرض. فرض کسے کہتے ہیں؟ ایسا حکم جو دلیل قطعی سے ثابت ہو. دلیل قطعی کسے کہتے ہیں؟ قرآن و حدیث میں بالکل وضاحت اور صراحت کے ساتھ کھول کھول کر بیان کیا جائے
اسے دلیل قطعی کہتے ہیں۔ تو بہرحال فرض ایسا حکم جو دلیل قطعی سے ثابت ہو، بلا عذر چھوڑنے والا، بلا کسی مجبوری کے، بلا کسی پرابلم کے چھوڑنے والا گناہگار ہو، اور اس کا منکر، اس کا انکار کرنے والا کافر ہو۔ مثلا 5 وقت کی نمازیں ہیں، اسی طریقے سے اعلیٰ درجے کی صحیح حدیثوں میں 5 وقت کی نمازوں کی فرضیت ثابت ہوتی ہے، اور قرآن کریم میں اقیم الصلاۃ، نماز پڑھو، اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو۔ تو قرآن و حدیث کے بالکل کلیئر اور واضح طور پر اس کو بتایا، لہذا دلیل قطعی سے یہ ثابت ہے۔ کوئی نماز نہیں پڑھتا، جیسا کہ عام مسلمان آج کتنی خواتین ہیں، بمشکل 1% خواتین نظر آتی ہیں جو نمازوں کی پابند ہوتی ہیں، اور 1% میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو کچھ وقت کی پڑھتے ہیں، کچھ وقت کی نہیں پڑھتے، لیکن 99% خواتین کا حال یہ ہے۔ میں آپ کے علاقوں سے تو بات نہیں کر رہا، میں جس علاقے میں رہتا ہوں، جس شہر میں رہتا ہوں، اس کے اعتبار سے، اپنے تجربے اور مشاہدے کے اعتبار سے بات کہہ رہا ہوں۔ ہو سکتا ہے آپ کے علاقے میں دینداری ہو ماشاءاللہ، لیکن 99% عورتیں جو ہیں نماز نہیں پڑھتی، اور کوئی عذر بھی نہیں ہوتا، کوئی پرابلم بھی نہیں ہوتی ان کو، تو ایسے لوگ گناہگار ہوں گے۔ اور کوئی نماز ہی کا انکار کرتے کہ میں نہیں مانتی نماز وغیرہ، میں کچھ بھی نہیں ہے، سب یہ کچھ بیکار لوگوں نے بنا لیا ہے، مولویوں نے کہہ دیا ہے، یہ اگر کوئی کہتا ہے تو اللہ کی قسم وہ تو کافر ہو گیا، کیونکہ اس نے فرض کا انکار نہیں کیا، بلکہ قرآن کی اس آیت کا، قرآن کے اس حکم کا انکار کر دیا جو واضح طور پر ہے، یا اس حدیث کا انکار کر دیا جس میں یہ حکم دیا گیا ہے۔ لہذا فرض اس ایسے حکم کو کہتے ہیں جو دلیل قطعی سے ثابت ہو، بلا عذر کے، بلا کسی پریشانی کے چھوڑنے والا گناہگار ہو، اور اس کا منکر یعنی انکار کرنے والا کافر ہو۔ مثلا 5 وقت کی نمازیں ہیں، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے۔ فرض کی پھر 2 قسمیں، ایک فرض عین اور ایک فرض کفایہ۔ فرض عین ایسا حکم جو ہر مسلمان پر فرض ہو، امیر ہو، غریب ہو، صحت مند ہو، بیمار ہو، مرد ہو، عورت ہو، خوشی کی حالت ہو، پریشانی کی حالت ہو۔ فرض عین ایسا حکم جو ہر مسلمان پر فرض ہو، اور ہر مسلمان پر اس کو ادا کرنا ضروری ہو، اس حکم کو فرض عین کہتے ہیں۔ مثلا 5 نمازیں ہیں، رمضان کے روزے ہیں، جو کیا ہے، یہ فرض عین ہے۔ فرض کفایہ دوسری قسم ہے، فرض کی فرض کفایہ، ایسا حکم جس کو صرف چند افراد، چند لوگ ہی کر لیں تو سب کی طرف سے ادا ہو جاتا ہے۔ مثلا نماز جنازہ ہے، چونکہ مردوں کے لیے ہے، یہ عورتیں تو نہیں پڑھتی ہیں، لیکن مردوں کے لیے یہ فرض کفایہ، محلے اور بستی کے چند لوگ نماز جنازہ پڑھ لیں تو پورے محلے اور بستی کے لوگوں کی طرف سے فریضہ ادا ہو گیا۔ اور کسی نے بھی نماز جنازہ نہیں پڑھی اور بغیر نماز جنازہ کے، خدا نہ کرے کسی کے ساتھ ایسا ہو کہ بغیر نماز جنازہ کے اسے یوں ہی دفنا دیا جائے، تو پورا محلہ اور بستی کے لوگ گناہ گار ہوں گے۔ تو فرض کفایہ ایسا حکم جس کو صرف چند ہی افراد کر لیں تو سب کی طرف سے ادا ہو، اور کوئی بھی ادا نہ کرے تو سب گناہ گار ہوں۔ مثال کے طور پہ نماز جنازہ ہے۔ اب واجب، دوسرے درجے کا، شریعت کا دوسرا حکم ہے واجب۔ واجب کسے کہتے ہیں؟ ایسا حکم جو دلیل ظنی سے ثابت، فرض میں دلیل قطعی تھا، اس میں دلیل ظنی ہے، تو واجب ایسا حکم جو دلیل ظنی سے ثابت، یعنی اعلیٰ درجے کی حدیث، خبر متواتر یا قرآن کریم میں اشارتاً کنایتاً بتایا گیا ہو تو اسے دلیل ظنی کہتے ہیں۔ تو واجب ایسا حکم جو دلیل ظنی سے ثابت ہو، بلا عذر کے چھوڑنے والا گناہگار ہو،
اور اس کا منکر کافر نہیں. بس فرض میں اور واجب میں تھوڑا سا فرق ہے. فرض دلیل قطعی سے ثابت ہوتا ہے، واجب دلیل ظنی سے ثابت ہوتا ہے. دوسرا فرق، فرض کا انکار کرنے والا کافر ہو جاتا ہے، دائرہ اسلام سے، اسلام کے سرکل سے نکل جاتا ہے، اور واجب کا انکار کرنے والا کافر تو نہیں ہوتا ہے بلکہ گمراہ ہوگا. اور اس کی مثال بلا عذر چھوڑنے والا، فرض کا بلا عذر چھوڑنے والا بھی گناہگار، واجب کا بھی بلا عذر چھوڑنے والا گناہگار، جس کی مثال ہے وتر کی نماز ہے. وتر کی نماز واجب ہے، بغیر کسی عذر کے چھوڑنے والا گناہگار ہوگا. اور کوئی وتر کا انکار ہی کر دے نعوذ باللہ تو وہ اس پر کافر لگا